अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम के अंदर जी पाक भारत मैच जारी है। भारत ने टॉस जीता, टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला किया। पाकिस्तान इस वक्त बड़ी शानदार बैटिंग कर रहा है। मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम बड़े मुताद तरीके से खेल रहे हैं। इसी दौरान एक बड़ी खबर आई है। पीटीआई को एक बड़ी इजाजत मिली है, जिसके बाद नू लीग और ताकतवर हलकों के होश उड़े हुए हैं। नून लीग का तो आप यूं समझे कि बेड़ा ही गर्क हो चुका है। निगरान वजीर के साथ भी आज बड़ा अफसोसनाक हादसा पेश आया है और जनरल बाजवा के हवाले से एक शर्मनाक दावा भी सामने आया है, उस पर भी बात करेंगे। आज फलस्तीन को जो अल्टीमेटम दिया गया है इसराइल की जानब से, उसमें भी चंद घंटे बाकी रह गए हैं। इसराइल की जानब से कहा गया है कि पूरे गजा को आप खाली कर दें, हमने निस्तो नाबूद कर देना है गजा को। यानी शदीद बमबारी हो रही है, लाशों के अंबार लगे हुए हैं। उम्मत मुसलमान जो है वो दुआएं मांग रही है, थर थर कांप रही है, कुछ कर नहीं पा रही। इतना बड़ा अल्टीमेटम कि आप पूरे का पूरा इलाका ही खाली कर दें। एक तरफ ये सिचुएशन है, दूसरी तरफ पाकिस्तानियों का हर दिल अजीज लीडर, सबसे बड़ा लीडर, बेकसूर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानियों को गुलामी से बचाने के लिए जेल के अंदर बंद है। पाकिस्तानियों के हकूक सलब हैं, आईनी और कानूनी कोई हक नहीं। वोट बुनियादी हक होता है किसी भी कौम का, और अपने ऊपर अपने हुक्मरान चुनना यह भी किसी कौम का बुनियादी हक होता है। यह हक भी पाकिस्तानियों से छीन लिया गया है। तो मैंने आपको कहा ना कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच जारी है। पूरी कौम इस वक्त टीवी स्क्रीनों के सामने बैठकर इंडिया और पाकिस्तान का मैच देख रही है। बड़ा जरूरी है यह मैच, मैच नहीं मिस होना चाहिए। मैच देखना जरूरी है। वहां मुसलमान मरते रहें, वहां के मुसलमान मस्जिद अक्सा के अंदर बैठ के पाकिस्तानी फौज को पुकार रहे हैं कि हमारी मदद करो, खुदा के लिए हमारी मदद करो, हम आपकी तरफ देख रहे हैं। दुनिया की एक बड़ी आबादी इस वक्त उसको अल्टीमेटम दे दिया गया कि तबाह हो जाओगे, और उन पर बम बरसाए भी जा रहे हैं। दूसरी तरफ इमरान खान इस कौम के लिए जो टीवी स्क्रीनों पर बैठ के इंडिया और पाकिस्तान का मैच देख रहे हैं, उसके लिए जेल के अंदर हैं और कहते हैं मैं कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। लेकिन मैच बड़ा जरूरी है, यह मिस नहीं करना। जिस कौम को इतनी शर्म और हया ना हो कि उसके आईनी हकूक सलब हैं, उस पर दरिंदगी की इंतहा हो रही है, और उसके मुसलमान भाई उनकी तरफ देख रहे हैं, और बजाय फिर पाकिस्तानी करें भी तो क्या करें, मैच ना देखें तो और क्या करें। बेचारे एहतिजाज के लिए निकलते गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। यानी कुरान की गुस्ताखी हो, निकलें 14 अगस्त पर निकलें और उसके बाद फलस्तीनियों के हवाले से निकलें तो आप गिरफ्तार हो जाएंगे। जनाब आप यहां पर महफूज नहीं है। बहरहाल जी, पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया हुआ था कि हमें लिबर्टी चौक के अंदर 15 अक्टूबर को जलसा करने की इजाजत दी जाए। अब डीसी लाहौर ने कहा था नहीं जी, 9 मई का आगाज यहां से हुआ था, इसलिए हम जलसे की इजाजत नहीं दे सकते। दूसरी तरफ बाऊजी बड़े धूम धड़के के साथ वापस आ रहे हैं, पूरी रियासती मशीनरी उनको वापस लाने में लगी हुई है। तो उन्होंने भी फिर ग्रेटर इकबाल पार्क यानी मीनार पाकिस्तान में जलसे की इजाजत तलब की हुई है। अब कल जस्टिस राहील कामरान साहब ने कहा था कि अगर पीटीआई को इजाजत नहीं होगी तो फिर शहर के अंदर कोई भी जलसा नहीं कर सकेगा। अब जनाब बड़ा एक हुक्म आया है, तहरीक इंसाफ लिबर्टी जलसा मुतबादल के तौर पर डीसी लाहौर को 2 मकामात तजवीज़ कर दिए। तो ये 2 मकामात पीटीआई की जानब से तजवीज़ किए गए हैं, और मोची दरवाजा ग्राउंड या बाबा ग्राउंड नजद सेशन कोर्ट जलसा करने की इजाजत दी जाए। अब जलसा 15 के बजाय 19 अक्टूबर को होगा। तो ये एक बड़ी खबर है। पीटीआई ने कहा है कि चलें, आप हमें लिबर्टी चौक नहीं दे रहे तो आप हमें ये 2 मकामात हैं, हम जस्ट कर रहे हैं, इनमें से किसी एक पर हमें जलसा करने की इजाजत दे जाए। अब ताकत और हल्के भी फंसे हुए हैं, नून लीग भी फंसी हुई है कि अगर पीटीआई ने जलसा ना किया, पीटीआई और उधर से अदालत का ऑर्डर भी है, अगर पीटीआई ने ना किया तो कर आप भी नहीं सकेंगे। तो लिहाजा इस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हुई है। अच्छा जी, इसके अलावा वजाद सईद खान मारूफ एंकर है पाकिस्तान के, आजकल वो भी गद्दार है, और वो एक दावा करते हैं। वो कहते हैं कि जनरल बाजवा ने इसराइल के साथ एक डील की थी। इसराइल के साथ यहूदी एजेंट इमरान खान है, डील बाजवा ने की थी। वो डील ये थी कि पाकिस्तान के वेस्टर्न लैंडिंग मिसाइल की रेंज कम कर दी जाएगी।
یعنی جو پاکستان کا مغرب کی طرف جو ہے جاتا ہے نا میزائل، وہ جو اس طرف تعینات ہے، اس کی رینج کم کر دی جائے گی تاکہ وہ اسرائیل تک نہ پہنچ سکے، تاکہ کبھی ایسے حالات ہو جائیں. آپ کو پتہ ہے نا اس وقت انڈیا اور اسرائیل ان کو بیسک تھریٹ وہ سمجھتے ہیں پاکستان سے خود کو. وہ کہتے ہیں عربوں کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، عربوں کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے پاس جو میزائل ہیں وہ اسرائیل پہنچ سکتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ نے ایک ڈیل کی تھی کہ وہ رینج ہی کم کر دیں گے تاکہ کوئی ایسے حالات بنے بھی تو پاکستانی میزائل اسرائیل نہ پہنچ سکیں. تو یہ بھی ایک بڑا دعویٰ ہے. نگران وزیر بلکہ آپ کہہ لیں وزیر جو داخلہ سرفراز بگٹی، آج وہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر جا رہے تھے اور ان کے سکواڈ کیونکہ بڑے لاؤ لشکر کے ساتھ جاتے ہیں نا، پروٹوکول جو ملے ہوئے ہیں ادھر سے ادھر سے، اور آج کل تو ساروں کی موجیں، وہ ٹی وی پر تین ٹاؤٹ نون لیگ کے ان کو پی ٹی وی پر جی اینکر لگا دیا، ہر مہینے 18 لاکھ تنخواہ ملے گی. تو آج کل عیاشیاں لگی ہوئی ہیں جناب. وہ بڑے لاؤ لشکر کے ساتھ جا رہے تھے اور ان ایک آئل ٹینکر تھا، وہ بتاتے ہیں کہ وہ مبینہ طور پہ جو موڑ تھا وہ غلط طریقے سے وہ کاٹ رہا تھا، اور وہاں پہ جی ایک ویگو وائٹ رنگ کی سرفراز بگٹی کی سکواڈ کی وہ اس سے ٹکرائی ہے، اور اس میں جو پرنسپل سیکٹری ہیں وزارت داخلہ کے وزیر داخلہ کے پی ایس او جو ہیں سید امین، وہ زخمی ہوئے ہیں، اور مزید 2 لوگ جو سکواڈ کے اندر حصہ تھے وہ زخمی ہوئے ہیں ایئرپورٹ جاتے ہوئے اسلام آباد. اور آئل ٹینکر غلط موڑ کاٹ کر سکواڈ کا روٹ میں داخل ہوا، سکواڈ میں شامل ویگو آئل ٹینکر سے ٹکرائی جس کے نتیجے میں 2 افراد زخمی ہوئے. آئل ٹینکر کا ڈرائیور دلاور گرفتار کر لیا گیا، تو ڈرائیور جی گرفتار کر لیا گیا. یہ آیا ہے حادثہ. اور پھر جناب مشال ملک جس کا ہسبینڈ وہاں موت کی چکی کے اندر ہے، سزائے موت سنا دی گئی ہے، وہ 2 کلو میک اپ تھوپ کر کہتی ہیں مجھے 22 کروڑ عوام کا مینڈیٹ ملا ہے. اور بی بی کون سا مینڈیٹ، کس نے دیا ہے، کون سے ووٹ آپ نے لیے ہیں؟ ہاں، ہر کوئی طاقتوروں کا ٹاؤٹ اپنے آپ کو وہ سمجھتا ہے کہ وہ یہاں پہ پکا حکمران ہے. یعنی وہ ادھر محسن نقوی، ادھر سندھ حکومت، ادھر کے پی کے کی حکومت، ادھر سے کاکڑ حکومت، وہ سمجھتے ہیں اب ہم یہاں پہ مسلط ہو گئے، ہماری راج ہے. 22 کروڑ کہتی ہے مجھے 22 کروڑ کا مینڈیٹ ملا ہوا ہے. اور بی بی آپ کو 1 ٹکے کا مینڈیٹ نہیں ملا ہوا، آپ کا ہسبینڈ موت کی چکی میں ہے، آپ یہاں پہ رنگ رلیاں عیاشیاں کر رہی ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ 22 کروڑ کا ہمیں مینڈیٹ ملا ہوا ہے. اور یہاں حالت یہ ہے آپ کو تو ملا ہوا ہے، آپ نے اپنے شوہر کی کیا حفاظت کرنی ہے یا کیا ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھانی ہے؟ سائرہ بانو کہتی ہیں کوٹ لکھپت جیل میں قید خواتین کو 5 ماہ سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے، ان کو کوئی اپیل کا حق نہیں، عدالتیں کہاں ہیں، کیا اس کے بعد بھی کوئی آئین قانون رہ گیا ہے؟ تو قاضی فائز صاحب ویسے تو بڑا کہتے ہیں کہ آئین اور قانون اور اپیل کا حق دیا جائے اور پتہ نہیں کون سی حق دیے جائیں اور فلاں قانون سازی کا عدم کی جائے، فلاں قانون سازی جو ہے وہ بحال کی جائے. 5 مہینوں سے پاکستانیوں کی عزتیں، مائیں بہنیں بیٹیاں جیل کے اندر سڑ رہی ہیں، کسی کو غیرت اور شرم نہیں آ رہی. وہ کہتے ہیں جی محمد بن قاسم آیا تھا، محمد بن قاسم نے جی وہ ایک بہن نے آواز دی تھی اور محمد بن قاسم نے ہندوستان کو آزاد کرایا تھا راجہ داہر سے. اور یہاں پہ اسلام کے نام پہ ریاست جو بن رہی ہے اس کے اندر کیا بے شرمی ہو رہی ہے. کوئی کہتا ہے مجھے 22 کروڑ کا مینڈیٹ ملا ہے، 1 ٹکے کا ووٹ لے کے نہیں آیا، اور مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ جیلوں کے اندر گل چھڑ رہی ہیں. اور ایک مجرم اشتہاری جو ملک سے بھاگا ہوا ہے، سفارتکار اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ نواز شریف کو مشورے دے رہے ہیں، نواز شریف کو ہر ملک کے اندر پروٹوکول دے رہے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ وہاں ہمارے فلسطینی بھائی جو ہیں وہ ان کو اخلاء کا حکم دے دیا گیا کہ پوری قوم ہی، پورے کا پورا علاقہ ہی خالی کر کے نکل جائیں، وہ علاقہ جس کے وہ مالک ہیں. تو یہ تو تماشا ہو رہا ہے. عدالتیں، اسٹیبلشمنٹ، الیکشن کمیشن سب نواز شریف سے ملی ہوئی ہیں، اس کا راستہ کلیئر ہے، لیکن عوام نہیں مان رہی، عوام بضد ہے. ہمیں نواز شریف نہیں عمران خان چاہیے، یہ ایاز امیر کی جانب سے کہا گیا ہے. بہرحال جی بڑی شرمناک صورتحال ہے کہ سعودی عرب جیسا ملک جو فلسطین اسرائیل کو قبول کرنے جا رہا تھا اس نے بھی بریکیں لگا دی ہیں، اور وہ بھی ایران کے ساتھ ہے، اور ایران اور سعودی عرب مل کر اس وقت اس سارے ایشو کا حل نکال رہے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر ایک الگ ہی بدماشی ہو رہی ہے، ایک الگ ہی ڈرامہ چل رہا ہے، اور پاک بھارت میچ چل رہا ہے. رات تک دیکھنا ہے جب تک کہ کوئی اس کا نتیجہ نکل نہ جائے، اور اس کے بعد آپ کو اس سے جو گھی اور شکر ملے گا، جو راشن ملے گا، جو چاول ملیں گے، جو آٹا ملے گا، اس سے پھر اگلا مہینہ چلائیے گا. پاکستان زندہ باد.